अगर मेरे से कोई गलती कोताही होगी मैं आपसे माजरत करता हूँ, लेकिन मुझे क्रिकेट खेलने दें। ये नहीं कह रहा कि मुझे यहाँ से उठा के सीधा पाकिस्तान टीम में डाल दें। मेरे लिए फर्स्ट क्लास के लिए दरवाजे खोले जाएं। मैं नहीं चाहता कि जो तकलीफ से मैं गुजरा हूँ या गुजर रहा हूँ तो मेरी आंखों के सामने मेरे बेटे के साथ भी कल को वो हो। मैं चाहूँगा कि ये मैं इसको किसी बाहर वाली कंट्री में, ऑस्ट्रेलिया में शिफ्ट कर दूँ, वहाँ से ये खेले। वहाँ पे थ्रू आउट चैनल से जब आएगा ना, वहाँ पे टैलेंट को कभी भी ज़ाया नहीं करते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अली सलमान जी टीवी के तमाम नाज़रीन को जी स्पोर्ट्स में खुश आमदेद कहता है। और आपके इल्म है कि इस वक्त अगस्त का महीना जारी है और अगस्त महीना इस वक्त पूरे जोश खरोश के साथ इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 14 अगस्त को हम अपना यौम आज़ादी बड़े जोश खरोश के साथ सेलिब्रेट करते हैं। और इस पूरे अगस्त के महीने में हमारी कोशिश और ख्वाहिश यही है कि हम एक से बढ़कर एक गेस्ट जी स्पोर्ट्स में लेकर आएँ कि जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अपनी ज़बरदस्त और उम्दा कारकर्दगी के जरिए न सिर्फ कारनामे अंजाम दिए बल्कि कम उम्री से ही पाकिस्तान का सब लाली परचम अपनी उम्दा परफॉर्मेंस से बुलंद किए रखा। लेकिन क्या वजह है कि जब वो सितारे जो तपकर कुंदन बन गए, कि जब उनसे कुछ हासिल करने का वक्त आया तो शायद हम उनसे ही जेलस फील होना शुरू हो गए, शायद हम उनसे ही इनसिक्योर होना शुरू हो गए, क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग ऐसा नहीं चाहते कि ये हमसे बढ़ के या हमसे बड़े स्टार बनकर सामने आए। लेकिन खुदा जब किसी को हुस्न देता है तो यकीनी तौर पे उसमें सलाहियत भी होती है और उसमें फिर परफॉर्मेंस दिखाने का जज्बा भी हमेशा मौजूद रहता है। आज के हमारे जबरदस्त गेस्ट कौन है, आइए देखते हैं। जी नाज़रीन, आपने देख लिया होगा कि इस अगस्त के महीने को सेलिब्रेट करने के लिए इस वक्त हमारे साथ एक ज़बरदस्त सुपरस्टार मौजूद हैं, उमर अकमल। और आपने देखा कि बुमराह के जिनको बाउंड्री लगाना बहुत सारे बैट्समैनों का आजकल के दौर में सिर्फ ख्वाब ही होता है, उनको उमर अकमल ने कितनी खूबसूरती के साथ जो है वो बैक टू बैक बाउंड्रीज भी लगाई। और आप यकीन करें कि ये कोई हाईलाइट्स नहीं है, ये रियल मैच में भी बुमराह को उमर अकमल ने इसी तरह से खेला था। और ये जो आपने मैच के क्लिप्स देखें, ये वो मैच था कि जहाँ पे मुंबई इंडियन को लाहौर, जो पाकिस्तान की PSL की फातेह टीम थी, पाकिस्तान की डोमेस्टिक इनफैक्ट फातेह टीम थी, उसने चैंपियंस लीग के मैच में शिकस्त दी थी और कामयाबी हासिल की थी। उमर अकमल को शो में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं उमर। हमने आपके बैटिंग के क्लिप्स दिखाए और जब यकीन करें कि जब आपके बैटिंग के मैं क्लिप्स देख रहा था तो मैं सोच रहा था कहां है पाकिस्तान की ऐसे क्रिकेटर, कहां है ऐसे प्लेयर जो सामने वाले बॉलर पे, चाहे वो फास्ट बॉलर हो चाहे वो स्पिनर्स हो, उनके ऊपर डोमिनेट करें। अब तो हमें ऐसे बैट्समैन ही नजर नहीं आते हैं। उमर खुद कितना मिस करते हैं? जाहिर सी बात है कि अली भाई मैं बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ इंटरनेशनल क्रिकेट को। नहीं आप मेरी पूरा ओवल और रिकॉर्ड भी आप निकाल के देख लें तो अगर मैं इंटरनेशनल क्रिकेट से फारिग भी होता था तो जो उस वक्त जो टूर पे मैनेजर होते थे, मैं उनसे स्पेशली रिक्वेस्ट करता था कि प्लीज़ मेरा सुबह मैच है, मेरी थोड़ी जल्दी की फ़्लाइट करवा दें। मैं वहीं से जिस शहर में, जिस सिटी में हमारा फर्स्ट क्लास का मैच होता था, मैं वो मैच भी नहीं छोड़ता था। और इवन फर्स्ट क्लास का अगर मैच हो रहा है तो बीच में अगर 2 दिन का गैप है तो अगर मेरी क्लब का मैच है तो मैं वो भी नहीं छोड़ता था। अगर इस्लामाबाद में मैच है तो लाहौर में मेरे क्लब का मैच है तो मैं इस्लामाबाद से लाहौर का मैच खेल के मैं फिर वापस जाता था। मैं अपनी वो सारी चीज़ें मिस कर रहा हूँ। और ऑब्वियसली आपको पता है कि मैं क्रिकेटर हूँ और क्रिकेट के अलावा मुझे कुछ और आता नहीं है। तो अगर मुझे क्रिकेट ही नहीं मिलेगी, मेरी क्रिकेट ही स्टॉप कर दी जाएगी तो फिर मैं क्या करूँगा? मैं जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा मिस कर रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है। और उमर अकमल की किरदार से खुद अपने क्रिकेट को मिस कर रहे हैं, बल्कि जो कई लाखों करोड़ों फैन हैं वो भी क्रिकेट को इनकी मिस कर रहे हैं। बल्कि अभी हम जब यहाँ शो की तैयारी कर रहे थे और उमर से मेरी मुलाकात हुई, हमने इनको जब रिसीव किया तो हमारी एंकर है सना हाशमी, उन्होंने भी उमर से यही कहा कि आप जैसे क्रिकेटर्स अब नजर नहीं आते। उमर, तो इस तरह बहुत लोग आपको मिलते होंगे जिस तरह की बात करते होंगे। जाहिर सी बात है और आई एम रियली सॉरी टू से, मेरे लिए उन्होंने तो एक बड़ी नॉर्मल सी बात की थी और जो उन्होंने वो वर्ड यूज़ किए थे तो एज ए क्रिकेटर मैं बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ था। और उन्होंने बोला था, आई गेस उनका क्या नाम था अभी आपने लिया, सना हाशमी। उन्होंने मुझे कहा जब कि उमर, आई एम रियली सॉरी टू से, अब मैं क्रिकेट बिल्कुल भी नहीं देखती और अब क्रिकेट में वो चार्म ही नहीं रहा, वो फैन फॉलोइंग नहीं रही, आपने इतनी क्रिकेट हमारी ख़राब कर दी है। तो मैं बहुत ज़्यादा इसमें हर्ट हुआ था कि एक यहाँ पे मैं स्टूडियो में आया हूँ तो यहाँ पे वो बड़ी सीनियर एंकर थी और वो क्रिकेट को इस तरह लेके कह रही हैं। लेकिन उनका कसूर क्या होगा? क्योंकि देखें ना, एक आम आदमी पाकिस्तान, मैं वही चीज़ कहने लगा ना कि अली भाई देखें, अगर यहाँ पे मेरे मुंह पे वो कह रही हैं, मेरे से बात कर रही हैं, तो और क्रिकेट के फैन जो हैं वो कितने ज़्यादा हर्ट हुए होंगे इन चीज़ों से।
लेकिन उमर एक तो एक चलिए ना, ये तो एक आम फैन की बात है, एक हमारी करंट अफेयर के सीनियर एंकर है, एक आम आदमी की आवाज़ उन्होंने आप तक पहुंचाई, लेकिन शोएब अख्तर ने ये कह दिया कि यार मैं अगर पैसा ना मिले तो पाकिस्तान की टीम का मैच ना देखूं। इससे बड़ी जो है वो डिसरिस्पेक्ट क्या हो गया, या इससे बड़ा अफसोस का मुकाम क्या होगा? देखिए ज़ाहिर सी बात है, वो हमारे लेजेंड हैं, शोएब भाई हैं, और उन्होंने भी इतनी क्रिकेट खेली है, दुनिया के तेज़ तरीन बॉलर हैं, और अभी तक जब तक क्रिकेट हो रही है उनसे तेज़ कोई बॉलर नहीं है, तो अभी भी उनका नाम नंबर 1 आता है। और नंबर 1 इसलिए आता है कि वो पाकिस्तान के लेजेंड हैं, और पाकिस्तान का नाम उनकी वजह से कितना ऊपर जा रहा है। और जैसे इससे पहले आपने बोला कि 14 अगस्त वाला हम शो कर रहे हैं, तो इंडिपेंडेंस डे हम लोग सेलिब्रेट भी करेंगे, और जो हमारे शहीद हुए हैं लोग पाकिस्तान को फतह करवाने के लिए, मैं उनकी फैमिलियों को, उन लोगों को मैं सलूट करता हूं। और इसीलिए आज हम लोग, आप लोग और पूरी जो पाकिस्तान की आवाम है, जितने भी लोग हैं, इसीलिए आज हम लोग बैठे हुए हैं। और अभी तक जो हमारी आर्मी है वो बॉर्डर पे बैठी हुई हैं, वो लोग बैठे हुए हैं, वो जवान बैठे हुए हैं, उनकी फैमिलियाँ, उन पे क्या बीत रहा होगा कि वो उन्होंने वापस आना है कि नहीं आना। आप यकीन माने कि हमसे बड़े वो स्टार हैं आर्मी वाले लोग, जो कि हमारे पाकिस्तान को वो सेव करें। हमारी एजेंसियाँ हैं, हमारी जितने भी सिक्योरिटी डिपार्टमेंट हैं, जो हमारे पाकिस्तान को सेव करी हैं, मेरा ख्याल है कि हमसे बड़े वो स्टार हैं। बिल्कुल सही है। और ये मुल्क जो है वो हम पे कर्ज है, हमारे शहदा के खून का, हमारे गाजियों की कुर्बानियों का। और इस तरह उमर अकमल जैसे सुपरस्टार ये बात कर रहे हैं कि ये अपने से बड़े सुपरस्टार समझते हैं, तो उसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि इन शहदा की कुर्बानियाँ, इन गाजियों की कुर्बानियों की बदौलत ही आज हम इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में इत्मीनान, चैन, अमन और सुकून और आश्ती के साथ जो है वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और आज हम स्पोर्ट्स की बात इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि मुल्क में अमन व अमान कायम है। लेकिन उमर, वापस ज़रा क्रिकेट की तरफ आते हैं कि आप खेलना चाहते हैं, आप अभी हमने सुनने में आया कि आप एनसीए में आपने नेट भी किया, प्रैक्टिस भी कर रहे थे, उसके बावजूद शायद आपकी आकिब से भी कोई मुलाकात हुई। लास्ट टाइम आपकी आकिब जावेद से कब मुलाकात हुई? क्योंकि सुनने में आया था कि शायद आपको कोई ग्रीन सिग्नल मिल गया है। देखिए, ग्रीन सिग्नल मिलना ना मिलना वो दैट इज़ अ डिफरेंट स्टोरी। आप ये देखें कि मेरी जो लास्ट मुलाकात हुई, जो इससे पहले ग्रेड 2 हुई, मैं स्पेशली जो मेरा डिपार्टमेंट है, मुझे कोई डिपार्टमेंट ज़ाहिर सी बात है कुछ साइन नहीं कर रहा था, और मैं स्पेशली एफबीआर का शुक्रिया अदा करता हूँ। और उधर आप ये कह सकते हैं कि अपनी टीम का कप्तान था, मुझे उन्होंने कप्तान बनाया, उन्होंने मुझे रिस्पेक्ट दी डिपार्टमेंट ने। और जो मेरी लास्ट मुलाकात हुई आकिब भाई से, मुझे एज ए क्रिकेटर, और जब क्रिकेटर ही क्रिकेटर का साथ नहीं देगा तो ऑब्वियसली वो क्रिकेटर थोड़ा सा हर्ट होता है। और वो लोग जिनके अंडर में खेला हूँ, उनकी कोचिंग में खेला हूँ, और आप ये समझ लें कि मुझे आकिब भाई ने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करवाई है। तो जब मैं उनके पास गया तो उन्होंने सवाल ऐसे मेरे से पूछे, मैंने उनसे सिर्फ ये एक सवाल किया कि आपने इससे पहले, मैं ऑन कैमरा कहने के लिए तैयार हूँ, इससे पहले मेरा वेट बहुत ज़्यादा था, 95 अबव था मेरा वेट। उन्होंने मुझे बोला कि भाई अपना वेट पहले कम करो, उसके बाद हम बात करेंगे। फिर मैंने जब अपना वेट कम किया, अपनी थोड़ी सी फिटनेस ठीक की, अब एक बंदे ने इतनी क्रिकेट खेली हो, इतने ज़्यादा वर्ल्ड कप खेले हों, उसको अभी भी चाम है खेलने का, आप ये देखें कि आप उसको खिला ही नहीं रहे, डोमेस्टिक ही नहीं खिला रहे, तो मैं क्या करूँगा? मुझे आप खुद बताएं। अगर 1 मिनट या मैक्सिमम मैं कह रहा हूँ 2 मिनट मैं लेट हूँ तो उन्होंने मेरा कैरियर डिसाइड कर दिया है। अली भाई, मेरा सिंपल सा सवाल है पाकिस्तान अवाम से, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से, आप ग्राउंड फिटनेस देखें। और ग्राउंड फिटनेस क्या होती है कि भाई पूरा दिन ग्राउंड में रहना, पूरे ओवर फील्डिंग करना, बैटिंग करना, कीपिंग करना, जो भी है वट एवर। अगर आप ग्राउंड में फिट हैं तो वो आपको कोई भी टच नहीं कर सकता। जो इंडिविजुअल आप अपनी बॉडी को शेप में लाना चाह रहे हैं, आप दुनिया के जितने मर्जी क्रिकेटर देख लें, जितने मर्जी क्रिकेट बोर्ड देख लें, जितने मर्जी बड़े प्लेयर देख लें, वो अगर ट्रेनिंग करते हैं तो अपनी इंडिविजुअल करते हैं ट्रेनिंग। वो कभी भी ये नहीं करते कि भाई हम फिट हों तो फिर हम क्रिकेट खेलें। यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे वो कह रहे हैं जी पहले फिटनेस अपनी ठीक करो, अपनी ट्रेनिंग करो, अपनी बॉडी को शेप में लेके आओ, फिर हम तुम्हें सिलेक्ट करेंगे। भाई आपको परफॉर्मेंस लेनी है उनसे, प्लेयरों से, आपको ये काम नहीं करना। दुनिया, मैंने जैसे बोला, आप देखें हमारे पाकिस्तान के कितने लेजेंड हैं। वसीम अकरम, वसीम भाई, वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं।
शाहिद भाई वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं, यूनस भाई वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं, शोएब मलिक वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं, शोएब भाई वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं, कामी भाई वो अभी तक ट्रेनिंग करते हैं। इनकी इंडिविजुअल शौक है, इनकी इंडिविजुअल कह लें कि एक पैशन है कि भाई हमने ट्रेनिंग नहीं छोड़नी। लेकिन जब ये क्रिकेट खेलते थे, मैं भी इनके साथ बहुत ज़्यादा क्रिकेट खेला हूँ, लेकिन ये उस तरह की ट्रेनिंग नहीं करते थे। आते थे ग्राउंड से वापस आते थे, टूर से वापस आते थे, तो ये अपनी ट्रेनिंग करते थे। लेकिन उस वक्त ये नहीं था। उस वक्त आप ये देखें हमारे पाकिस्तान में कितने कितने स्टार थे। आज आप ये देखें कि जिसको बाहर निकालना हो उसको कह देते हैं कि जी आज ये फिटनेस टेस्ट दे दें, फिटनेस टेस्ट उसका ख़त्म नहीं होता। नहीं जी, मैं यहाँ पे चैलेंज करके कह सकता हूँ कि भाई पाकिस्तान टीम में कितने लोग ऐसे होंगे कि वो फिटनेस टेस्ट नहीं क्लियर करते होंगे, लेकिन वो फिर भी खेल रहे हैं। ठीक है, तो आपको क्या लगता है कि फिटनेस टेस्ट का बहाना बनाकर प्लेयर्स को बाहर करने की कोशिश और साजिश की जा रही है? देखिए सिंपल सी बात है अली भाई, कुछ भी है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि प्लेयर्स की इंडोर परफॉर्मेंस देखी जाए, भाई ग्राउंड की परफॉर्मेंस देखी जाए। भाई अगर मैं अपनी बात करूँगा यहाँ पे, मैं किसी प्लेयर का नाम नहीं लूँगा या किसी पे नहीं बोलूँगा, लेकिन आप सिर्फ ये देखें कि भाई मैं ग्राउंड में सही हूँ। आप मुझे ये कह रहे हैं कि भाई मेरा ये है, आप वेट कम करो, ये करो, वो करो, मैं यहाँ पे फिर दूसरी कंट्री के प्लेयरों का नाम लूँगा ना तो फिर ज़्यादा बुरा लगेगा। कहते हैं तो मैं ले लेता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है कि भाई रोहित शर्मा के बारे में पूछा गया उनके क्रिकेट बोर्ड से कि भाई रोहित शर्मा इतना हेल्दी क्यों है। उन्होंने बोला भाई ग्राउंड में सही है, हर दूसरे मैच में परफॉर्म कर रहा है, पूरे ओवर फील्डिंग कर रहा है, पूरा दिन फील्डिंग कर रहा है, टेस्ट मैचों में हमें कोई कंसर्न नहीं, हमने उसको ओलंपिक्स में थोड़ा भगाना है। अब विराट है, उसने अपनी बॉडी शेप बाद में की है, ठीक है। उनका सेंटर कॉन्ट्रैक्ट अगर आप पढ़े ना तो वो ये नहीं कहते कि भाई फिटनेस नहीं है या कुछ नहीं, हमने आपको नहीं खिलाना। वो उनकी मैच फीस पूरी देते हैं, सारा कुछ पूरा करते हैं। जो उनकी मंथली है उसमें से पैसे काटते हैं कि भाई इसको फिल करो। वो ये नहीं कहते कि भाई टीम से हम बाहर निकाल देंगे, ये कर देंगे, लेकिन वो एक टारगेट देते हैं, उनकी मंथली से वो पैसे काटते हैं। तो भाई ये रूल्स यहाँ पे क्यों नहीं बनते? यहाँ पे रूल डिफरेंट है कि भाई पहले फिटनेस टेस्ट करो, उसके बाद आपको टीम में लाया जाएगा। उमर आप समझते भाई कुछ भी है अली भाई, कुछ भी है, क्रिकेटर को पहले क्रिकेट खेलने दो, उसके बाद आप कोई काम करें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आप समझते हैं कि मुझे ब्रेक पे आना है, क्विकली बताइएगा, अगर सूर्यवंशी पाकिस्तान में होता तो दूर दूर तक भी टीम के करीब नहीं होता, जिस तरह के इन्होंने फिटनेस का क्राइटेरिया रखा हुआ है? मेरा ख्याल है कि जो रूल्स यहाँ पे उन्होंने बना दिए हैं कि भाई फर्स्ट क्लास भी नहीं खेल सकता था वो। तो जैसे पाकिस्तान में ना कि भाई वो फिटनेस टेस्ट क्लियर करोगे तो तब भी फर्स्ट क्लास खेलोगे, अदरवाइज आप नहीं खेल सकते। ठीक है, ऑलराइट। उमर अकमल के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। उमर अकमल पाकिस्तान का वो मायानाज है, पाकिस्तान का वो मायानाज खिलाड़ी है कि अगर इसको खेलने का मौका दिया जाता तो बहुत सारे रिकॉर्ड जो है वो पाकिस्तान की और उमर अकमल की दस्तरस में होते। अगस्त के महीने में हम ये शो कर रहे हैं और मैंने पहले भी कहा कि यौम आज़ादी के हवाले से हम स्पेशल शो को यहाँ पे तरतीब भी दे रहे हैं, और उमर अकमल हमारे वो प्लेयर हैं कि जिनका वनडे और T20 का डेब्यू अगस्त के महीने में ही हुआ। इस पर भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, और उमर अकमल के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। और इस तरह मैंने ब्रेक पर जाने से पहले कहा कि अगर इनको खेलने दिया जाता तो बहुत सारे रिकॉर्ड पाकिस्तान की दस्तरस में होते, लेकिन अभी भी देर नहीं हुई है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अरबाब इख्तियार से हम इस प्रोग्राम के तवस्सुत से अपील करते हैं कि आप बड़े हैं, अगर कोई गलती हो भी गई है गैर दानिस्तगी में तो आप बड़ा समझ के उसको जो है वो नज़रअंदाज कर सकते हैं, क्योंकि आप उस मनसब पे फायज हैं कि जहाँ पे अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दिया हुआ है कि आप किसी भी खिलाड़ी की या किसी भी इंसान का किस्मत जो है वो तब्दील करने के लिए एक वसीला बन सकते हैं। उमर अकमल पाकिस्तान का सितारा है और माजी में पाकिस्तान को काफ़ी इन्होंने सर्व भी किया है, रिकॉर्ड भी पाकिस्तान के लिए इन्होंने बनाए, और एक मौके के तो कम से कम ये हकदार है ही कि अपने आप को ये साबित कर सकें। उमर, एक तरफ तो हम अपील कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपकी खुद की क्या तैयारियां हैं? क्योंकि ईद का शो जब आपने मेरे साथ किया था माशाल्लाह काफ़ी फिट नज़र आ रहे थे। अभी भी हम आपकी वीडियोज़ देखते हैं कि आप काफ़ी एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, रनिंग कर रहे होते हैं, नेट में बैटिंग कर रहे होते हैं। आपकी खुद की क्या तैयारियां, अगर आपको कोई कॉल इंशाल्लाह अगर आ जाती है? देखिए, सबसे पहले तो जैसे आपने बोला है कि कौन है, मैं पर्सनली इस शो के ज़रिए मैं भी ढूंढना चाह रहा हूं कि कौन लोग हैं जो नहीं खेलना दे रहे, मुझे आप उनको बताएं। मैं पर्सनली उनसे जाके मिलता हूं, मैं उनसे कह देता हूं कि अगर मेरे से कोई गलती कोताही होगी मैं आपसे माजरत करता हूं, लेकिन मुझे क्रिकेट खेलने दें। और रही दूसरी बात, देखें क्रिकेट, जैसे मैंने पहले बोला कि क्रिकेट ही मुझे आती है, क्रिकेट मेरा शौक़ है, क्रिकेट मेरा पैशन है। अगर नहीं मुझे क्रिकेट मिल रही
تو میں اپنی بیٹنگ اپنی ٹریننگ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا میرے سوشل میڈیا پہ کامی بھائی ہوتے ہیں میرے ساتھ, وہ ٹریننگ کروا رہے ہوتے ہیں. پھر جو میرا پرسنل ٹرینر ہے پال, وہ مجھے ٹریننگ کروا رہا ہوتا ہے. پریکٹس میں کرتا ہوں عبد القادر صاحب کی اکیڈمی میں, اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. سلمان میرے ساتھ ورک آؤٹ کر رہا ہوتا ہے کہ میں اپنا وہ جو میرا روٹین میں کام ہے وہ میں نہیں چھوڑ رہا. چاہے میں دنیا کے جس مرضی کونے میں ہوں, میں اپنی جم ورک کرتا ہوں, اپنا کارڈیو کرتا ہوں, ہر چیز کر رہا ہوں الحمدللہ. لیکن میں صرف اپنی وہ ایک جو ہوتا ہے نا ایک چانس ہوتا ہے کم بیک, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے یہاں سے اٹھا کے سیدھا پاکستان ٹیم میں ڈال دیں. میرے لیے فرسٹ کلاس کے لیے دروازے کھولے جائیں, مجھے فرسٹ کلاس کھیلنے دیں, اس میں پرفارم کروں گا تو انشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ پہ پورا یقین ہے, بلیو ہے کہ انشاءاللہ مجھے فرسٹ کلاس کھیلنے دیں گے نا. مجھے اپنے آپ پہ بھی اتنا بلیو ہے کہ میں پرفارم کروں گا, آٹومیٹکلی میں پاکستان کے ٹیم کے دروازے میں ناک کروں گا اور انشاءاللہ پرفارمنس کی وجہ سے واپس آؤں گا. میں یہ نہیں کہہ رہا کسی کی سفارش کی وجہ سے, میڈیا کی سفارش کی وجہ سے. میڈیا تو اوبیسلی ہر پلیئر کو سپورٹ کرتا ہی کرتا ہے. میں اسپیشلی میڈیا کا بھی یہاں پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس بھی پلیئر کے ساتھ اس طرح کا کام ہوتا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا میرے ساتھ ہوا ہے یا کسی میں بھی پاسٹ میں ہوا ہے, تو پورے میڈیا نے اس کو سپورٹ کیا ہے. تو میں تمام میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ پلیئرز کو بیک کرتے ہیں. اور مجھے صرف موقع چاہیے, فرسٹ کلاس کھیلنے کا موقع دیں, صرف کرکٹ کھیلنے دیں. فٹنس یہ پلیز بعد میں رکھیں, کرکٹ کھیلنے دیں. اور اس کے بعد آپ کہیں کہ بھئی ہم نے آپ کی سیلری سے پیسے کاٹے, جو دنیا کی ہر کرکٹ میں ہوتا ہے. یہاں پہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا, اگر میں نے اتنا ویٹ کم کیا ہے 95 سے 95 ابو سے میں اب آیا ہوں 78 پہ یا 80 پہ, تو علی بھائی تھوڑا سا تو مارجن ملنا چاہیے. 1 منٹ یا 2 منٹ پہ آپ پورا کیریئر ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ آپ کے کہنے پہ سارا کچھ کر رہا ہوں, تو اگر میں اتنا ویٹ نیچے کر لیا, سارا کچھ کر لیا ہے, تو 1-2 منٹ پہ تو نہ کریں یار میرے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا عمر, آپ خود کیا فیل کرتے ہیں, کتنا آپ دل شکستہ ہوتے ہیں, دل گرفتہ ہوتے ہیں کہ جب عمر اکمل جو 6 ورلڈ کپ کھیل چکا ہے, اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ اور آپ کو اگر لاہور سے کھیلنا ہے, اس لاہور سے جس کو آپ نے انڈیا کے ممبئی کے خلاف جتوایا, اس لاہور سے جس کو آپ نے کئی مرتبہ ڈومیسٹک میں کامیابی دلوائی, اس قذافی اسٹیڈیم میں جہاں پہ آپ نے رنز کے انبار لگائے, اگر اسی شہر کو آپ نے ریپرزینٹ کرنا ہے تو پھر آپ انٹر ڈسٹرکٹ جا کے کھیلیں. دیکھیں علی بھائی, میں صرف ایک بات کروں گا, میرے سے پہلے لاہور کی طرف سے بہت بڑے بڑے نام کھیلے تھے, میں پرسنلی جا کے میچ دیکھتا تھا. لیکن لاہور سے جب میں نے کھیلنا شروع کیا, آپ بلیو کریں کہ مجھے دوسرے شہروں سے بڑی کالز آتی تھیں کہ بھئی ہماری طرف سے کھیلو, لیکن میں نے اپنے لاہور کو نہیں چھوڑا. اور جب لاسٹ ٹائم میرا نام نہیں آیا, جو ہمارے لاہور کے پریزیڈنٹ تھے, میں نے ان کو کال کی, میں نے کہا میرا نام کیوں نہیں آ رہا, تو انہوں نے بولا کہ جی اس طرح یہ وہ. تو میں نے کہا آپ کو یہاں پہ سٹیپ لینا چاہیے, پی سی بی کو بولنا چاہیے کہ نہیں بھائی یہ لاہور کا پلیئر ہے, عمر نے تب کرکٹ نہیں چھوڑی لاہور کی, تو اب ہم اس کو کیوں نہ بیک کریں. میں نے ان کو صاحب بولا کہ یہ وہ بھی ٹائم تھا کہ عمر اکمل, کامران اکمل کے بغیر لاہور کی ٹیم نہیں بنتی تھی, اور ہم نے کتنے میچز جتوائے ہیں. رزاق بھائی ہمارے کپتان ہوتے تھے, یوسف بھائی ہمارے کپتان ہوتے تھے, تو ہم مین پلیئر ہوتے تھے. تو اس وقت نہیں میں چھوڑ کے گیا, تو اب تو آپ کو میرا ساتھ دینا چاہیے. لیکن انہوں نے کہا جی ہم کچھ نہیں کر سکتے, آپ جا کے جو ڈومیسٹک کی ہیڈ ہیں ان سے بات کریں, پی سی بی سے بات کریں. میں نے کہا میں کیوں کروں, آپ ہیں ہمارے پریزیڈنٹ, آپ بات کریں جا کے. لیکن کوئی بھی ساتھ نہیں دے رہا. ظاہر سی بات ہے پیچھے سے کوئی سی ڈی چل ہی رہی ہے تو وہ اس کو ہی فالو کر رہے ہیں. میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کون سی ڈی چلا رہا ہے. آپ ہک پل اور کٹ بہت اچھے کرتے ہیں, ایک بڑا تیز باؤنسر میں آپ کو دینے والا ہوں. اب آپ کی مرضی ہے, اس کو ہک کریں, پل کریں, یا اس کو آپ لیفٹ کر دیں, یا اس کو لیفٹ کر دیں. آپ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کے سامنے یہ بات کی جاتی ہے کہ لاہور قلندر تو عمر اکمل کی اپنی ٹیم ہے, لیکن وہاں پہ بھی عمر اکمل کی جگہ نہیں بنتی. اور پھر معذرت کے ساتھ جو لاہور قلندر نے آپ کے ساتھ کیا ہے, اس کے بعد جب آپ یہ باتیں سنتے ہیں کہ یہ تو آپ کی اپنی ٹیم ہے, تو پھر اس وقت آپ کیا سوچتے ہیں؟ میں آپ کو آنیسٹلی بات بتاؤں, میرے لیے تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہیں کہ میری کرکٹ کو ڈیمیج کرنے والی لاہور قلندر ہی تھی. اور انہوں نے جو میرے ساتھ کیا جب مکلم کپتان تھا, اور میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد میں بڑا دل برداشتہ ہوا تھا. اور جب میں کوئٹہ کے ساتھ سواپ ہوا تھا, اس وقت جو کوئٹہ نے مجھے رسپیکٹ دی تھی, میں آپ کو وہ ایکسپلین نہیں کر سکتا کہ کوئٹہ نے جو مجھے رسپیکٹ دی, ندیم بھائی نے, موہن بھائی نے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور اسی لیے مجھے میرے سے پرفارمنس ہوئی, اور میں کوئٹہ کو میں نے جتوایا, احمد نے جتوایا, سہیل تنویر نے جتوایا.
सरफराज ने जितवाया, हमारा एक पूरा यूनिट बन गया हुआ था। मोइन भाई ने, सब ने ओवरऑल, इवन यहाँ तक कि हमारा जो मैसूर भी था ना, उसने भी बहुत ज़्यादा एफर्ट की। नदीम भाई ने खुद पर्सनली हर बंदे को रिस्पेक्ट दी है। जो प्लेयर होता है ना, वो रिस्पेक्ट का ही भूखा होता है। जब तक उसको रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी तो वो कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन लाहौर कलंदर ने जो मेरे साथ किया वो बहुत बुरा किया, ठीक है। और सिर्फ मैं ये बोलूँगा कि जो मेरे साथ उन्होंने कमिटमेंट की थी, क्या वो पूरी की थी? बिल्कुल भी पूरी नहीं की थी। किसी शो में, मैं आपसे कह रहा हूँ, आपके थ्रू मैं मैसेज देना चाह रहा हूँ, किसी शो में आप मेरे साथ बिठा लें, जो फिर मैं सवाल करूंगा, मैं तो बैठे तो थे, आपने उस दिन क्यों नहीं सवाल किया जब आपके साथ बैठ के उन्होंने कहा कि ये तो उमर अकमल की अपनी टीम है? सर वो छोड़े ना, मैं आपको कह रहा हूँ ना, मैं एक शो में बैठा था, मैंने क्या जवाब दिए थे, आप मुझे बता दें। मैंने क्या बोला था? अब वो बोल रहे हैं ना, मैं तो नहीं बोल रहा। अब मैं आपको बोल रहा हूँ मेरे साथ बिठाएं, वो मेरे से सवाल करें, मैं जवाब देता हूँ, मैं उनसे सवाल करता हूँ क्या आपके मेरा ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं था? एंड ऑफ द डे उन्होंने क्या कहना है कि भाई रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट था, ठीक है। उन्होंने मुझे ये बोला था कि भाई तुम सारी जिंदगी लाहौर की तरफ से खेलोगे, जब तक क्रिकेट खेलोगे आप उनसे ये पूछ सकते हैं। मैं यहाँ पे पेशावर ज़ल्मी का भी नाम लूँगा। पेशावर ज़ल्मी ने मुझे ऑफ़र की थी कि भाई हमारे पास आ जाओ, ख़त्म करो कॉन्ट्रैक्ट। लेकिन मैंने लाहौर कलंदर को प्रेफर किया कि नहीं यार कोई बात नहीं, लाहौर से खेलना है। मुझे कामी भाई ने बोला, लेकिन एंड ऑफ द डे क्या हुआ? लाहौर कलंदर ही मुझे छोड़ गया। और लाहौर कलंदर ने जो मेरे साथ किया दुबई में, वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है। और इस वक्त ये गुफ्तगू करने का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि कोई ब्लेम गेम दिया जा रहा है। मकसद सिर्फ ये है कि मैं एक तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से अपील करूंगा, दूसरी तरफ लाहौर सिटी क्रिकेट रीजन से अपील करूंगा, और तीसरी तरफ मैं लाहौर कलंदर से मैं अपील करूंगा कि आपके लाहौर का ही बच्चा है, ये लाहौर का ही सितारा है। अगर इसको आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर कौन इसको सपोर्ट करेगा? जो लहजे में आप दुख महसूस कर रहे हैं, जो लहजे में तलखी महसूस कर रहे हैं, वो शिकायत अपनों से ही होती है, गैरों से नहीं होती है। अली भाई, मैं सिर्फ यहाँ से एक बात और करूँगा कि आप ये देखें कि लाहौर कलंदर का नाम कितना बड़ा हुआ था जब फर्स्ट टाइम इवेंट हुआ था। आप ये देखें, चाहे इवेंट जो मर्जी जीता है, बेस्ट बैट्समैन कौन हुआ था, बेस्ट फील्डर कौन हुआ था, सबसे हाईएस्ट कैचेस किसने पकड़े थे, सबसे ज़्यादा छिक्के किसने मारे थे, सबसे ज़्यादा चौके किसने मारे थे? लाहौर कलंदर के बैट्समैन ने, उमर अकमल ने मारे थे। ये सारे अवार्ड मेरे पास आए थे, और सिर्फ एक वाहिद अवार्ड था जो मेरे पास नहीं आया था, बेस्ट विकेट कीपर का। बाकी जितने भी रिकॉर्ड अवार्ड थे वो मेरे पास आए थे। और मैं ऑन कैमरा कह रहा हूं कि उसके पैसे जितने थे वो मेरे तक नहीं पहुंचे, और इंशाल्लाह मैं उसके पीछे लगा हुआ हूं, इंशाल्लाह मैं उसके पीछे लगा हुआ हूं। और जो हमारे PSL के चेयरमैन हैं, मैंने उनसे भी बोला है और मैं ऑन कैमरा भी बोल रहा हूं, मैं उसके पीछे लगा हुआ हूं कि वो मेरे पैसे किधर हैं। और मैं लाहौर कलंदर से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मेरे पैसे किधर हैं, मैंने मेहनत की हुई है। एंड ऑफ द डे नाम किसका है? लाहौर कलंदर का। तो लाहौर का ही नाम बना है, लेकिन हर चीज़ में मेरे पैसे गायब हुए हैं, हर चीज़ में मेरे साथ ज्यादती हुई। लेकिन उमर, आपको क्या लगता है अच्छा कि क्या लोग आपसे जेलस होते हैं? वजह क्या है कि मिकी आर्थर के साथ आपको शिकायत हुई, फिर सिग्नल के ऊपर आपका जो है, सभी सिग्नल तोड़ते हैं, हम भी 10 दफा, जब ऑन ईयर कहना नहीं चाहिए, और नौजवानों को तो बिल्कुल इस पर अप्लाई करना ही नहीं चाहिए कि कभी हो जाता है कि हमसे भी सिग्नल टूट जाता है। लेकिन अगर उमर अकमल सिग्नल तोड़ दे, उमर अकमल अपनी लाइफ को एंजॉय करे, तो पूरे अखबारात की मीडिया की जीनत बन जाता है। तो क्या उमर अकमल इतना बैड बॉय है क्यों? देखिए, मैं पहली बात तो ये है कि आप जिसके साथ जब टाइम स्पेंड करते हैं ना, आप ये मीडिया पे बैठ के कैमरे के सामने बोल रहे हैं, आप अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर जान के बोल दें मुझे कि यार मैं इस तरह का बंदा हूँ। नहीं, मैं तो खुद कह रहा हूँ ना, ठीक है। और जितने मेरे लोग हैं, जितने मेरे फैंस हैं, जितने भी हैं जो मेरे साथ पिक्चर उतरवाने के लिए आते हैं, चाहे मैं खाना खा रहा हूँ, कुछ भी है, मैं खाना छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब आपने एक चीज़ बोली कि भाई सिग्नल, भाई सिग्नल अगर मैंने तोड़ा है, ठीक है, हमारी उस वक़्त गवर्नमेंट डिफरेंट थी। आज जो रूल्स गवर्नमेंट ने बनाए हैं, मैं स्पेशली मरीम नवाज़ साहब का यहाँ पे नाम ज़रूर लूँगा, शहबाज शरीफ साहब का नाम लूँगा। नवाज़ शरीफ साहब ने जो रूल्स बना दिए हैं ट्रैफिक के, सिक्योरिटी के, जितने भी पंजाब में, मैं कह रहा हूँ कि आउटस्टैंडिंग है। उस वक़्त रूल्स नहीं थे, और उस वक़्त जो सार्जेंट थे उन्होंने एक नाका लगाया हुआ था, और वो आया है मेरे पास, दूसरा सार्जेंट उससे बोल रहा है
کہ یہ عمر اکمل ہے, یہ ابھی آسٹریلیا میں بہت زیادہ رنز کر کے آیا ہے, تو لٹرلی وہ میرے منہ پہ جب گالیاں دے رہا ہے اور میں نیچے صرف اترا ہوں, دروازہ کھولا ہے تو اس نے سیدھا مجھے ہٹ کیا میرے منہ پہ, تو میں پھر آگے کیا کروں, مجھے آپ خود بتائیں. لیکن عمر اگر دیکھیں میری بات سنیں, یہ میں بات کلیئر کر رہا ہوں, اس نے مجھے ہٹ کیا, ٹھیک ہے, اس کے بعد اگر میرا قصور ہوتا تو یہ سارا قصہ ہماری گورنمنٹ نے بھی دیکھا ہے, ہماری عدالتوں نے بھی دیکھا ہے, اور جب اس وقت جج بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے پوچھا کہ بھائی ثبوت کیا ہے, اگر میں قصوروار ہوتا تو آج, جیسے آپ نے بولا نا کہ میں بیڈ ورڈ ہوں, تو اگر میں قصوروار ہوتا تو پاکستان کی لسٹ میں نا میرا نام بھی آتا کہ بھائی عمر پہ یہ پرچہ ہوا ہے, عمر نے یہ سارا کچھ کیا ہے. تو پھر ہر وقت جب جتنی ٹریولنگ اللہ کا شکر ہے میں کرتا ہوں یا میرے ساتھ اور بھی پلیئر کرتے ہیں نا, تو وہ میرے سے پوچھتے کہ بھائی یہ پرچہ کس لیے ہوا ہے. اللہ کا شکر ہے, میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر کے کہتا ہوں کہ میرے پہ ابھی تک کوئی پرچہ نہیں ہوا, نہ میں کبھی کسی کی ڈس ریسپیکٹ کرتا ہوں. لیکن میرے سوال آپ سے اسی لیے پوچھا کہ عمر اکمل ذرا سی بھی کوئی چیز کرتا ہے, لوگ بڑے بڑے کام کرتے تھے, لوگوں نے اس کرکٹ میں ملک کو بھیج دیا, وہ واپس آ گئے, وہ مختلف حیثیتوں میں پاکستان کرکٹ بورڈ میں موجود ہیں. عمر اکمل ایک سگنل توڑ دیتا ہے, عمر اکمل اپنی لائف کو انجوائے کرتا ہے, تو کیا آپ اس کا کیریئر خراب کر دیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیوں آپ ایک بندے سے پرسنل ہوئے ہیں, کیوں ایک بیلنس ہوئے ہیں. کیونکہ میں اس عمر اکمل کو جانتا ہوں جو انڈر 16 سے پاکستان کو سرو کر رہا ہے, آپ نے زبردستی اس کو وکٹ کیپر بنا کے کھڑا کر دیا, جبکہ میں جس عمر اکمل کو جانتا ہوں, جو ڈومیسٹک کے اسٹوڈنٹ ہیں جس عمر اکمل کو جانتے ہیں, وہ تو آف اسپن کیا کرتا تھا, وہ تو وکٹ کیپر تھا ہی نہیں. لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ عمر اکمل چونکہ عدنان اور کامران کا بھائی ہے تو یہ وکٹ کیپنگ کر دے گا, اس کے کیریئر سے آپ کھیل گئے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی جو پیاس ہے, جو بھوک ہے, وہ کم نہیں ہو کے دے رہی ہے, اور آپ ایک کھلاڑی کے کیریئر کو جو ہے وہ تباہ اور برباد کر دے کے در پہ. یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو دیکھنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہم کس طرح اپنے پلیئر کو بناتے بھی ہیں اور کس طرح اپنے پلیئر کو ہم برباد بھی کرتے ہیں. بریک لیں گے, واپس آئیں گے, مزید بات کریں گے, ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پر جانے سے پہلے ہم عمر اکمل کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے, لیکن یہ تو میری اور عمر اکمل کی اس وقت گفتگو ہو رہی ہے, لیکن جو ہمارے شو میں جو گیسٹ آئے, جو عمر اکمل کی غیر موجودگی میں عمر اکمل کے حوالے سے انہوں نے کیا کہا, آئیے ذرا وہ سنتے ہیں. کہ شاید عمر اکمل تو بابر اعظم سے بھی زیادہ ٹیلنٹڈ بیٹسمین تھا. عمر اکمل جو گریٹ پلیئر میں آتا تھا پاکستان کے, لیکن ان کا فیوچر تباہ کیا گیا ہے. 27 اوڈی آئی ورلڈ کپ کے لیے تقریباً 18 مہینے رہ گئے ہیں. اگر اس کی تیاری کے لیے آپ کو عمر اکمل جیسے بندے کے اوپر انویسٹ کرنا چاہیے, جو خود اب اپنے آپ کو کافی سوشل میڈیا کے اوپر رکھتے ہیں, پریکٹس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ٹریننگ کرتے نظر آتے ہیں, تو بہتر یہ ہوگا کہ یار پاکستان کی کاز کے لیے ایسے لوگوں کو موقع دیا ہے. جو عمر اکمل کا بالکل رائٹ ہے, حق ہے اس کا ٹیم میں آنا, واپس آنا, کم بیک کرنا. جس طرح کی وہ اس کا جس طرح کا وہ پلیئر ہے, جس طرح کی اس کی شارٹ سلیکشن ہے, جس طرح کی اس کا ٹیمپرامنٹ ہے ان بیٹنگ لائن اپ, جس طرح کی وہ مڈل آرڈر میں آ کے پاکستان کو ایک مضبوط مڈل آرڈر دیتا ہے نا, اس جیسا پلیئر پاکستان ٹیم کو اس وقت اشد ضرورت ہے. آپ نکال دے بابر کو, آپ نکال دے سلمان کو, آپ نکال دے فرحان صفدر فرحان کو, آپ عمر اکمل کو لے آئیں, آپ کا مڈل آرڈر کا مسئلہ حل ہو جائے. میری سمجھ میں نہیں آ رہا وہ کیوں نہیں کھیل پا رہا. اب اس کے لیے کیا ڈسٹرکٹ کھیلنا ضروری ہے؟ تو اتنا وہ اس نے پاکستان کو سرو کیا, فرسٹ کلاس کرکٹ میں بھی رنز کیے ہیں, تو اس کو تو آٹومیٹک سلیکشن میں وہ آنا چاہیے. آپ نے عثمان خان کو ڈالا, آپ نے غازی گھوڑے کو ڈالا, ٹھیک ہے, تو آپ عمر اکمل کو بھی ڈال کے چیک کر لیتے. تو عمر اکمل کا کیا قصور ہے جو آج 6 ورلڈ کپ, یار علی بھائی کو سوچیں, 6 ورلڈ کپ اگر کسی کو بتائیں گے نا اس بندے نے 6 ورلڈ کپ کھیلے, وہ سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا. اور ہم کیا کہہ رہے ہیں, کلب کھیلو. اور بھائی وہ اب کلب کا پلیئر نہیں ہے, وہ انٹرنیشنل پلیئر ہے, اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اس کو کسی ٹیم کے ساتھ ہونا چاہیے تھا, آپ ٹیلنٹ کو دیکھنا چاہیے تھا. آپ دیکھیں نا پی ایس ایل کی کسی ٹیم میں نہیں ہے بندہ. یہ کتنے افسوس کی بات ہے علی بھائی جان, کتنے افسوس کی بات ہے. آپ نے سنا کہ یہ جو عام آدمی کوئی بات نہیں کر رہے, یہ پاکستان کے انٹرنیشنل ٹیسٹ کرکٹر, کرکٹ اینالسٹ یہ بات کر رہے ہیں. اور اگر اتنے سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں تو ایک موقع تو اس جو ہے پلیئر کا حق بنتا ہے جس نے پاکستان کو اتنا سرو کیا ہے. عمر, اب ایک عام پبلک میں ایک عام آدمی ایک یہ بات کرتا ہے, انٹرنیشنل کرکٹرز یہ بات کرتے ہیں, تو آپ کا کچھ حوصلہ اس سے بڑھتا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو جتنے بھی لوگوں نے یہ بات کی ہے, میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں. ان کی نظر ہے کہ وہ دیکھتے ہیں مجھے, اور مجھے پریکٹس کرتے ہوئے بھی سارا کچھ دیکھ رہے ہیں, ان کی مہربانی. اور عام لوگوں, جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں, میرے فینز ہیں جو کرکٹ کے فین ہیں, وہ بھی دیکھ رہے ہیں, وہ بھی بات کریں, میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ظاہر سی بات ہے, میں جب ان کی یہ باتیں سنتا ہوں, اپنے سینئرز کی, اپنے ٹیسٹ پلیئروں کی, تو میں اپنے آپ کو بوسٹ اپ تھوڑا سا کرتا ہوں کہ نہیں عمر. اور اس سے
پہلے جو مجھے بوسٹ اپ کرتی ہے وہ میری وائف ہے, میرے والد صاحب ہیں, میری فیملی ہے, کہ وہ مجھے گرنے نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں, انشاءاللہ آپ کم بیک کرو گے. انشاءاللہ. میں انشاءاللہ ضرور کروں گا, اور میں اپنی فیملی کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ مجھے گرنے نہیں دیتے. اور میں اپنی وائف کا بہت زیادہ اسپیشلی یہاں پہ شکریہ ادا کروں گا کہ کچھ بھی ہو جائے, میرے پہ بہت زیادہ ٹف ٹائم بھی آیا ہے, اس وقت بھی میری وائف نے مجھے گرنے نہیں دیا, اور ابھی بھی گرنے نہیں دے رہی. میرے بچے, میری بیٹی, میرا بڑا بیٹا, وہ بھی مجھے گرنے نہیں دے رہا. وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ آپ ضرور انشاءاللہ کم بیک کریں گے بابا. میری وائف مجھے اچھا عمر, یہ تو آپ نے بھابھی کی بات کی, ایک عظیم انسان کی ایک عظیم بیٹی عبد القادر صاحب, کون نہیں جانتا کتنے زبردست, شریف اور شستہ قسم کے انسان تھے, کتنے پیٹریوٹ پاکستانی تھے. تو یقینی طور پر ان کی صاحبزادی بھی انہی کی تربیت کے زیر اثر ایک عظیم خاتونی ہوں گی. آپ کا ایک اسٹیٹمنٹ آیا تھا اپنے صاحبزادے کے حوالے سے. اگر میں آج آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کا بیٹا اگر یہ کہے کہ بابا میں پاکستان کے علاوہ کسی اور ملک کو ریپرزینٹ کرنا چاہتا ہوں, جو کچھ آپ کے ساتھ اس ملک میں ہوا, تو کیا آپ کا سوچ, آپ کی کیا کہنا ہوگا آپ کا؟ میں اگر آپ کو آنسٹ بات بتاؤں نا علی بھائی, میری وائف کہہ رہی ہے کہ بھائی اس کو مت کھلاؤ. میں بھی چاہ رہا ہوں کہ نہیں کھلاؤ, لیکن مجھے کامی بھائی کو, عدنان کو, جنہوں نے تیار کیا وہ میرے والد صاحب تھے. میرے جب والد صاحب نے اس کو پہلی دفعہ کھیلتے ہوئے دیکھا نا, میرے بڑے بیٹے کو, تو میرے والد صاحب نے بولا کہ اس کو روکنا نہیں ہے تم نے کھیلنے سے. تو میں نے کہا میں نہیں چاہ رہا یہ کھیلے. اور جب اس کے بعد کامی بھائی نے دیکھا, کامی بھائی نے بھی بولا کہ اس کو روکنا نہیں ہے. اس کے بعد جب عبد القادر صاحب کی اکیڈمی میں وہ گیا, سلمان نے دیکھا, تب سلمان بھائی نے بھی بولا کہ اس کو روکنا نہیں ہے. جنید ضیاء نے دیکھا, جنید ضیاء کا بیٹا بھی عبد القادر صاحب کی اکیڈمی میں کھیلتے آگے پریکٹس کرتا ہے, تو جنید بھائی نے بھی بولا کہ یار اس کو روکنا نہیں ہے عمر. اگر میں آپ کو اپنی پرسنل اوپینین دوں نا, دیکھیں جو یہاں پہ میرے ساتھ ہوا ہے, دیکھیں ہم تھوڑے مینٹلی اسٹرانگ تھے, ساری چیزیں ہم نے دیکھ لیں, سوچ لیں. تو میں نہیں چاہتا کہ جو تکلیف سے میں گزرا ہوں یا گزر رہا ہوں, تو میری آنکھوں کے سامنے میرے بیٹے کے ساتھ بھی کل کو وہ ہو. پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بھی بیٹے کے ساتھ ایسا نہ کرے. تو میں اگر پرسنل اپنی اوپینین دوں تو میں چاہوں گا کہ یہ میں اس کو کسی باہر والی کنٹری میں, آسٹریلیا میں شفٹ کر دوں, وہاں سے یہ کھیلے. وہاں پہ تھرو آؤٹ چینل سے جب آئے گا نا, وہاں پہ ٹیلنٹ کو کبھی بھی ضائع نہیں کرتے. جیسے عثمان خواجہ, آپ کو پتہ ہے پاکستان کا ہی بندہ ہے وہ, لیکن آسٹریلیا کی طرف سے اس نے کتنا کھیلا ہے. سکندر رضا چلا گیا, سکندر رضا چلا گیا. آپ یہ دیکھیں زمبابوے کی طرف سے, اگر یہ پاکستان میں ہوتے تو یہ نہ کھیلتے. صرف کیا انہوں نے جا کے کرکٹ کو فالو کیا, تھرو چینل آئے ہیں, تو انہوں نے ان کو بیک کیا, وہ کرکٹ کو دیکھ رہے ہیں. تو میری یہ خواہش ہے کہ اگر وہاں سے کھیلے گا تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی. وہاں پہ زیادتی نہیں ہوتی. اگر انٹرنیشنل کرکٹ نہیں کھیلتے تو ڈومیسٹک ان میں اتنی ہوتی ہے, وہ ڈومیسٹک جا کے کھیلے, وہاں پہ اس کا فیوچر سیکیور ہو جائے گا, تو ساری چیزیں آٹومیٹکلی صحیح ہو جائیں گی. بالکل صحیح ہے. ابھی سکندر رضا کا ذکر نکلا تو میں یہ بھی ناظرین کو بتاتا چلوں کہ سکندر رضا آج لاہور قلندر سے کھیل رہے ہیں, لیکن سکندر رضا کو لاہور سے کھلانے والے بھی یہ اکمل برادران ہیں. کیونکہ میں خود ملتان میں کامنٹری کر رہا تھا کہ جب کامران اکمل اور عمر اکمل نے ان کو ریکویسٹ کی, اور پھر انہوں نے زمبابوے سے کھیل رہے تھے اور اس کے بعد گیسٹ پلیئر کے طور پہ آ کے انہوں نے لاہور کو ریپرزینٹ کیا. تو یہ سروسز ہیں اکمل برادران کی کہ جن کی شاید آج ہم قدر نہیں کر رہے ہیں, کہ سکندر رضا کو پاکستان لائے اور ایک ڈومیسٹک میں انٹرنیشنل فلیور انہوں نے اپنے تئیں, اپنے ریجن کے لیے جو ہے وہ ڈالا. عمر, اب یہ بتائیں کہ آپ کو ایک تو کرکٹ نہیں کھیلنے دے رہے ہیں, آپ اپنی پریکٹس پوری کر رہے ہیں, اور ہم دعا گو ہیں اور آواز ہی اٹھا سکتے ہیں آپ کے لیے, اور ہماری آواز اٹھ رہی ہے مسلسل آپ کے ساتھ. انصاف ہو, ہم یہ نہیں کہتے کہ کوئی آپ کو فیور ہو, لیکن آپ کو آپ کا حق ملنا چاہیے, آپ کو ایک موقع ضرور ملنا چاہیے. ابھی آپ زیمبیا کھیلنے گئے, اس کے حوالے سے بھی کافی تنقید ہوئی کہ جی عمر اکمل پہ, حفیظ پہ, محمد عرفان پہ, شعیب ملک پہ, اور بھی جو سہیل تنویر پہ کھلاڑی کے 2 سال کا بین لگ رہا ہے, پی ایس ایل کھیلنے کا موقع نہیں ملے گا, مینٹور نہیں بن سکیں گے, کوچ نہیں بن سکیں گے. اس حوالے سے کیا تفصیلات ہے, کیا آپ میچ کھیلے, اس پورا سیناریو بتائیے, فیاض کو تھا کیا یہ؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ میں میچ نہیں کھیلا, ٹھیک ہے, حفیظ بھائی میچ نہیں کھیلے, سہیل تنویر میچ نہیں کھیلا, اور شعیب بھائی وہاں پہ آئے نہیں, کامی بھائی بھی نہیں آئے. میں نے اسی ٹائم پی سی بی فون کیا جب مجھے پتہ چلا, تو پی سی بی والوں نے صاحب بولا کہ عمر آپ یہ میچ کھیلو گے تو آپ کے لیے پرابلم ہوگی. تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ مجھے آفیشیلی میل کر دیں, تو انہوں نے مجھے آفیشیلی میل کی, تو میں نے کوئی میچ نہیں کھیلا, میں واپس آ گیا. کیونکہ میں نے پی سی بی کے رولز کو فالو کرنا ہے, کیونکہ میں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہوا ہے,
اور میں دوبارہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, تو میں پی سی بی کے کیسے اگینسٹ جا سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے, تو آپ جب جا رہے تھے, آپ نے جب نہیں پوچھا آپ کے ایجنٹ نے, کسی نے کہہ رہی این او سی زیمبین کرکٹ ایسوسی ایشن سے یا فیڈریشن سے یا جو آئی سی سی سے ملا ہے, اس وقت آپ کے علم میں نہیں تھی یہ چیز کچھ؟ نہیں, میرے علم میں ہوتی تو شاید میں ٹریول بھی نہ کرتا, اور جب مجھے پتہ چلا کہ آئی سی سی نے یہ لیگ پروو نہیں کی اور ادھر کی کرکٹ بورڈ نے یہ پروو نہیں کیا, تو پھر میں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو ٹچ کیا, تو انہوں نے بالکل مجھے کہا, تو آپ یہ کہہ لیں کہ میں نے ان سے صرف یہی سوال کیا کہ آپ پلیز آفیشیلی میل کر دیں تو میرے پاس ایک ثبوت رہے گا. تو اب جو بھی ہے وہ میں اسپیشلی پی سی بی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے آفیشیلی میل کی, میں نے پڑھی, تو میں کوئی میچ نہیں کھیلا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, چونکہ آپ کا تعلق لاہور سے, ہم بار بار اس لیے لاہور کی بات کر رہے ہیں کیونکہ آپ نے لاہور کو بہت زیادہ سرو کیا ہے, اور جو پنجاب کی چیف منسٹر ہیں مریم نواز شریف صاحبہ, وہ خود اسپورٹ سے بہت دلچسپی رکھتی ہیں. ابھی پاکستان سپر لیگ کا افتتاح جو ہے وہ انہوں نے کیا. پھر نواز شریف صاحب خود فرسٹ کلاس کرکٹر ہیں, اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ خود بھی اسپورٹس میں بہت زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں, اور پنجاب گیمز جو ہے وہ لاہور گورنمنٹ کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. آپ کی کوئی ملاقات ہوئی, کوئی آپ نے کوشش کی ان سے ملنے کی, کہ ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ صوبے کی ماں ہیں, صوبے کی بیٹی ہیں, تو ایک بہن ہونے کے ناطے آپ نے کوئی کوشش کی ان سے ملنے کی, اپنا کیس ان کے سامنے رکھیں تاکہ کہیں نہ کہیں تو کوئی سافٹ کارنر سامنے آ سکے؟ دیکھیں, میں اسپیشلی جیسے میں نے پہلے بولا نا کہ میں گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, وہ پاکستان کو ایک اچھی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں. جیسے پنجاب گورنمنٹ نے پنجاب میں ایک ٹورنامنٹ شروع کروایا ہوا ہے, کرکٹ کو وہ پرموٹ کر رہے ہیں, تو میں اسپیشلی گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ٹھیک ہے پاکستان کو ڈیولپ کی طرف لے کے جا رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں, تو میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا, میں مریم نواز صاحب سے, پھر شہباز شریف صاحب سے, نواز شریف صاحب سے, اور آپ کو بھی ایک بات پتہ ہی نہیں, جو ان کا بیٹا ہے مریم میڈم کا, جنید, وہ خود بڑی اچھی کرکٹ کھیلتا ہے, تو میں اس کے ساتھ بہت زیادہ کرکٹ کھیلا ہوا ہوں. تو اگر یہ تھوڑا سا دھیان کرکٹ کی طرف بھی لے کے آئیں گے نا, تو ہماری کرکٹ جو نیچے جا رہی ہے نا وہ آٹومیٹکلی اوپر جائے گی. اور میں اسپیشلی جیسے سندھ گورنمنٹ نے یا سندھ کے کچھ بڑے لوگوں نے یونس بھائی کو اکیڈمی بنانے کی پرمیشن دی ہے, اور یونس بھائی کو میں مبارک دیتا ہوں, میں نے ان کا سارا کچھ دیکھا, تو انہوں نے اکیڈمی بنائی ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے, وہ پاکستان کو ایک اچھا ٹیلنٹ دیں اور پاکستان کے لیے وہ بڑے بڑے پلیئر نکالیں. جیسے عبد القادر صاحب کی اکیڈمی سے نسیم شاہ نکلا, اس کے دونوں بھائی نکلے ہیں اس اکیڈمی سے, تو اس طرح کے بڑے بڑے ناموں کو اگر اکیڈمی میں جگہ دیں گے, تو میں اسپیشلی ایک میں یہاں پہ بات کروں گا, میں اسپیشلی پنجاب گورنمنٹ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز اگر ہم بھائیوں کو بھی ایک اکیڈمی کی جگہ دیں. ہم 3 بھائیوں نے پاکستان کی طرف سے اچھا خاصا سرو کیا ہے, تو ہم پاکستان کرکٹ کو ایک اچھا ٹیلنٹ دیں گے اور پاکستان ٹیم کو بھی ایک اچھا ٹیلنٹ دیں گے. ہم اپنے نام سے ایک اکیڈمی بنانا چاہتے ہیں. میرے پاس 2-3 منٹ لگے, 2-3 بڑے کوئکلی آپ سے کوشچن کرنا ہے. مجھے وہ عمر اکمل یاد ہے کہ وہ خود وکٹ کیپنگ کر رہا تھا, لیکن آپ نے اپنی جگہ چھوڑی سرفراز احمد کے لیے. اب وہ سرفراز احمد ہیڈ کوچ ہیں, تو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ سرفراز احمد کو شاید وہ بات یاد ہو اور آپ کے لیے کچھ وہ کوشش کر سکیں, دیکھ سکیں, کیونکہ وہ جانتے ہیں آپ کیسے پلیئر ہیں. دیکھیں, بات سمپل سی ہے کہ کون کس کو نہیں جانتا, لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر میں نے اچھا کیا ہے, تو اگر میرے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا یا میں اچھا نہیں سوچ رہا, پھر میں یہی کہوں گا کہ اس کی اپنی مرضی ہے. اور کچھ بھی ہے, میں وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دے کے بھی آزماتے ہیں اور لے کے بھی آزماتے ہیں, اور میں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. اور جس طرح میں نے بات کی ہے کہ ساؤتھ افریقہ ٹور تھا, مجھے کہا جا رہا تھا کہ بھائی ٹیسٹ میں کیپنگ کرو, تو میں نے اس وقت وقار یونس صاحب کو بولا تھا کہ آپ 4-5 ٹوروں سے سرفراز کو بیک کر رہے ہیں, ساتھ کیری کر رہے ہیں, تو میں کیسے کیپنگ کر سکتا ہوں ٹیسٹ میچ میں. آپ کے میچ آسٹریلیا, ساؤتھ افریقہ, انگلینڈ میں ہوں تو نہ چاہ کے بھی آپ کو 3 فاسٹ بولر کھلانا پڑتے ہیں. اگر ہلکی سی سپورٹنگ وکٹ نہ ہو تو آپ 4 فاسٹ بولر کھلاتے ہیں. اور اس ٹور کے بعد ہمارا اسٹیٹ اوے سیریز تھی ساؤتھ افریقہ میں. ساؤتھ افریقہ میں صرف ہمارا ایک فاسٹ بولر کھیلتا تھا, جنید خان, اور باقی سارے سپنر کھیلتے تھے. تو میں نے یہ بولا تھا کہ میں نہیں کر سکتا, 2-3 دن کیپنگ کرنی پڑتی ہے, اٹھک بیٹھک ہوگی, میرے لیے مشکل ہوگا. آپ سرفراز کو کھلائیں, سرفراز کو آپ اتنی دیر سے اپنے ساتھ ہم نے کیری کیا ہوا ہے, تو میں نے بری بات تھوڑی بولی ہے کہ ایک بندہ 3-4 ٹوروں سے ہمارے ساتھ کیری ہو رہا ہے تو وہ ڈیزرو کرتا ہے, میں ڈیزرو نہیں کرتا.
ٹھیک ہے. اچھا, اب پاکستان کی ٹیم انگلینڈ جا رہی ہے, ویسٹ انڈیز کے خلاف 1-1 سے سیریز برابر ہو گئی. مجھے کوئکلی بتا دیں کچھ امید ہے, کیونکہ اگست کے ہی مہینے میں آپ نے وہاں پہ بڑی زبردست لارڈز میں اننگ بھی کھیلی ہے. دیکھیں, اس سے پہلے میں صرف ایک بات بولوں گا کہ جتنے بھی کرکٹرز ہیں ان کو بھی پتہ ہے, میرا شاید اتنا ایکسپیرینس نہ ہو, جو میں کہنے لگا ہوں ان کو کچھ باتیں بری لگیں یا اچھی لگیں. جیسے ہم بولتے ہیں نا کہ بھئی کوکا پورا کو کھیلنا نہ اتنا آسان ہے اور اس کو کروانا بھی اتنا آسان نہیں ہے. جو ڈیوک کا بال ہے نا, وہ اس کو کروانا بھی بہت زیادہ مشکل ہے, اس کو کھیلنا بھی بہت زیادہ مشکل ہے. تو میں صرف یہی بولوں گا کہ وش یو آل دا ویری بیسٹ. جتنے بیٹسمینوں نے رنز کیے ہیں اس سے پہلے سیریزوں میں کوکا پورا کے بال سے کیے ہیں, وہ آپ نے کہاں پہ کیے ہیں آپ کو بھی پتہ ہے, پوری عوام کو پتہ ہے, پوری دنیا کو پتہ ہے. اب ان کی اب صحیح کرکٹ سٹارٹ ہوگی اس ٹور سے, اور جتنے میچز انہوں نے ڈیوک کی بال کے ساتھ کھیلے ہیں, میں نے صرف 2 سیریز کوکا پورا کے بال سے کھیلی ہیں, باقی میرے جتنے بھی ٹیسٹ میچ ہیں آپ نکال کے دیکھ لیں, میں نے ڈیوک کے بال کے ساتھ کھیلی ہیں. اور جتنے بھی بیٹسمین ہیں ان کے 25-25 30-30 میچ ہو گئے ہیں, ان کے 1500-1600 رنز ہیں, اور میں نے کتنے میچ کھیلے, میرے رنز بھی نکال کے آپ ضرور دکھائیے گا. 10 سیکنڈ ہے یوم آزادی کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں, میسج دینا میں چاہتے ہیں. صرف یہی کہوں گا کہ اہل وطن کو جشن آزادی مبارک. پاکستان زندہ باد. تھینک یو سو مچ. عمر اقبال ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یوم آزادی اسپیشل پورے مہینے میں ہم نے کوشش کی ہے کہ زبردست گیسٹ آپ کے لیے لے کر آئیں, اور میں امید ہے کہ عمر اقبال کے ساتھ یہ ایپیسوڈ آپ کو پسند آئے ہوگا. علی سلمان کو عمر اقبال کے ساتھ اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.